بسم اللہ الرحمن الرحیم. امید کرتے ہیں جی آپ تمام لوگ جو ہیں وہ خیریت سے ہوں گے. تو ترجمۃ القرآن جو ہے اس کا پہلا ورژن جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں آٹھویں کلاس کا, جس میں ہمارے پاس پہلا ایم سی کیوز دیا گیا ہے کہ قیامت کی ہولناکی بچوں کو کر دے گی بوڑھا, اس کا بی اے جواب جو ہے وہ درست ہے. دوسرا سوال ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے چھوٹے بھائی کو اپنے پاس رکھوانے کے لیے اس کے سامان میں ڈال دیا بادشاہ کا پیالہ, اس کا سی جواب جو ہے وہ ہمارے پاس درست ہے. تیسرا ایم سی کیو تھا جی ہمارے پاس آخرت کا انکار کرنے والوں کی ہلاکت کے بارے میں کا بار بار ذکر ہے, تو اس کا جواب ہے جی ہمارے پاس سورۃ المرسلات, ڈی جواب درست ہے. حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن مجید میں مبارک نام سے مخاطب کیا گیا ہے تو وہ نام ہے جی مدثر, اس کا ڈی جواب جو ہے وہ درست ہے. پانچواں ہمارے پاس ایم سی کیو تھا سورۃ دہر کے مطابق نیک لوگوں کو نیک لوگ اللہ خوشبودار مشروب سے لطف اندوز ہوں گے, اس کا جواب ہے جی ہمارے پاس جنت میں, ڈی جواب اس کا درست ہے. اب ہم بات کرتے ہیں جی اس کا سبجیکٹیو حصے کی, تو سبجیکٹیو حصے میں ہم نے کہا تھا کہ تمام کے تمام آیات جو ہیں وہ آپ کی ہوں گی, جس میں سوال نمبر چھ ہے جس میں سے کوئی سی تین آیات جو ہیں وہ ان کا آپ نے با محاورہ ترجمہ کرنا ہے. یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے وہ پانچ آیات دی گئی ہیں جن میں سے آپ نے تین کا ترجمہ کرنا ہے, اور اس کے بعد سوال نمبر ہے جی ہمارے پاس سات جس میں آپ نے جو ہے وہ الفاظ میں نہیں بتانے ہیں. تو چلیے ان کے جواب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو یہاں بھی ہمارے پاس جو ہے جی سوال نمبر چھ جو ہے اس کا پہلا حصہ ہے جی جس میں ہمارے پاس یہ سورت دی گئی ہے, آیات دی گئی ہیں جن کا ہمارے پاس جو ہے وہ ترجمہ دیا گیا ہے جی یہاں سے لے کے تاکہ یہاں سے لے کے یہاں تک جو ہے اس کا ترجمہ پہلی آیت کا جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس دوسری آیت ہے جی سورت حامیم جو ہے اس میں سے ہے, اس کا ترجمہ جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں پہ سے جو ہے وہ یہاں تک دیا جا رہا ہے. اس کے بعد تیسری آیت ہے جی ہمارے پاس جس کا ہمارے پاس جو ہے جی وہ یہ آیات دی گئی ہیں جس کا ترجمہ جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں سے یہاں تک دیا گیا ہے. جو چوتھی آیت ہے وہ ہماری جو ہے وہ اس میں کٹ گئی ہے تھوڑی سی, تو آپ اس کا جو ہے وہ پیچھے جو ہمارے پاس پیپر ہے اسی سے دیکھ لیجئے گا, اس کا جواب ویسے جو ہے وہ یہ آپ کے ساتھ بریکٹ میں دیا جا رہا ہے. لاسٹ جو ہے جی ہمارے پاس جو آیات ہیں وہ ہے جی سورۃ یوسف سے, تو اس کا ترجمہ جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جا رہا ہے. اس کی نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ انشاءاللہ جلد آپ کے ساتھ ڈسکرپشن میں لنک ہے, اس میں جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں, وہاں پہ وہ شیئر کر دیا گیا ہے.